لا إله إلا الله محمد رسول الله. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا وسندنا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين. وقال تعالى: ولا تهنوا ولا تحزنوا وأنتم الأعلون إن كنتم مؤمنين. صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الكريم، ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وبارك وسلم. قابل قدر محترم دوست اور بزرگوں، اگست 16 تاریخ ہے آج 2019، کل گزشتہ 15 اگست کو بطور آزادی کے اور یوم آزادی کے عنوان پر پورے ملک میں اس دن کو منایا گیا. اور خوشیوں کا اظہار کیا گیا. اس دن کے اندر لوگ مٹھائیاں تقسیم کرتے ہیں، ٹافی اور چاکلیٹیں تقسیم کرتے ہیں، مدرسوں کے اندر اور اسکولوں کے اندر، کالجوں کے اندر اس عنوان پر بڑے بڑے پروگرام منعقد کیے جاتے ہیں، اور اس کے اوپر نغمے پڑھے جاتے ہیں، قوم کے لیڈر اور ملک کے لیڈر بڑی جوشیلی تقریریں بھی کرتے ہیں. یہ ہر سال 15 اگست کو یوم آزادی کے عنوان پر منایا جاتا ہے ملک ہندوستان کے اندر. سب سے پہلے تو یہ سمجھنا چاہیے کہ آزادی کیا ہے.
اور اس کے پیچھے کن کی قربانیاں لگی ہے جب جا کر یہ اتنی بڑی دولت ہمیں ملی ہے. انسان آزاد پیدا ہوتا ہے اور آزادی اس کا فطری حق ہے. اللہ کے علاوہ کسی کی غلامی نہیں ہے. غلامی صرف رب کی. انسان انسان کو غلام نہیں بنا سکتا ہے. اصل شریعت کا یہ حکم ہے. لیکن چونکہ زمانہ بڑھتا گیا, ایک زمانہ ایسا آیا کہ پھر انسانوں کو بھی بیچا گیا, ان کو خریدا گیا اور غلامی کے بازار لگے. لوگوں کے گلوں میں غلامی کے طوق آ گئے. جب اللہ تعالیٰ نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو اسلام کی دعوت دے کر بھیجا, حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے غلاموں کے آزاد کرنے کی ترغیب دی, کیونکہ غلامی اچھی چیز نہیں. اور اس کے فضائل بیان فرمائے. اور بہت ساری عبادتیں ہیں کہ جس میں کوتاہیاں ہو جاتی ہیں تو حضور نے حکم دیا کہ غلام آزاد کرو, یہ کوتاہی معاف ہو جائے گی. اور صحابہ کرام رضی اللہ عنہم اجمعین کے بارے میں ہم نے بار بار سنا ہے کہ جب صحابہ کسی ملک کے اندر دین کی دعوت لے کر جاتے تو لوگوں کے سامنے جملہ کہتے کہ ہم تو لوگوں کو اور بندوں کو بندوں کی غلامی سے نکال کر رب کی غلامی میں لانا چاہتے ہیں. اس لیے کہ مخلوق کی غلامی نہیں ہے, خالق کی غلامی ہے. اور ایک عربی کا مقولہ ہے جس کا مفہوم یہ ہے کہ تم اپنے علاوہ کسی اور کے غلام نہ بنو, اس لیے کہ اللہ نے تم کو آزاد پیدا کیا ہے. بلکہ قرآن میں ایک جگہ پر اللہ تعالیٰ نے آزاد اور غلام کا مقابلہ کر کے ایک مثال بیان فرمائی ہے. یہ مثال ہے توحید کے متعلق, لیکن اس میں غلام اور آزاد کا ذکر فرمایا ہے. ضرب اللہ مثلا عبدا مملوکا لا یقدر علی شیء ومن رزقناہ منا رزقا حسنا فهو ينفق منه سرا وجهرا هل يستوون الحمد لله بل اکثرهم لا يعلمون. اللہ تعالیٰ نے مثال بیان فرمائی ایک غلام کی جو کسی کی ملکیت میں ہو, کسی چیز پر قدرت نہیں رکھتا. جو غلام ہوتا ہے وہ بے بس ہوتا ہے, وہ کسی چیز کا مالک بن ہی نہیں سکتا ہے. اگر کوئی آدمی اس کو مالک بنائے گا تو بھی حکم یہ ہے کہ یہ چیز اس کی نہیں ہوگی, اس کے آقا کی ہوگی. وہ اپنی ذات کا جب مالک نہیں ہے تو پھر دنیا کی چیزوں کے اوپر اس کی ملکیت کیسے ثابت ہو سکتی ہے؟ تو ایک تو غلام جس کی پوزیشن ایسی ہوتی ہے کہ وہ بے بس ہوتا ہے, اور ایک اس کے مقابلے میں ایک آزاد ہے. وَمَن رَزَقْنَاهُ مِنَّا رِزْقًا, ایک آدمی ایسا ہے جس کو اللہ تعالیٰ نے بہترین اور عمدہ رزق دیا ہو, وہ اس میں سے چھپے طور پر بھی اور کھلے طور پر بھی خرچ کیا کرتا ہے. اللہ فرماتے ہیں هل يستوون, کیا یہ دونوں برابر ہو سکتے ہیں؟ یعنی غلام اور آزاد برابر ہو سکتے ہیں؟
مثال بیان کر کے اصل یہ بات سمجھانا مقصود ہے کہ جس طریقے سے غلام اور آزاد دونوں برابر نہیں ہو سکتے، اس طریقے سے خالق اور مخلوق بھی برابر نہیں ہے، لہذا خالق کی عبادت میں مخلوق کی شرکت یہ توحید کے خلاف ہے۔ الحمدللہ، ساری تعریف اللہ رب العالمین کے لیے ہے، لہذا عبادت بھی اسی کی جائے گی۔ بل اکثرهم لا يعلمون، حال یہ ہے کہ اکثر لوگ تو جانتے بھی نہیں ہیں، لہذا خالق کی عبادت میں مخلوق کی ملاوٹ کرتے ہیں جو توحید کے خلاف ہے۔ تو اس میں توحید کو سمجھانے کے لیے جس چیز کو اللہ نے بطور مثال کے بیان فرمایا ہے وہ غلام اور آزاد کو بیان فرمایا ہے، کہ غلام یہ قدرت نہیں رکھتا ہے، اب وہ بے بس ہوتا ہے، اور آزاد کا مالک ہوتا ہے، جس چیز کا بھی مالک بنے گا اس کے قبضے میں رہے گی یہ چیز، وہ جو چاہے گا جس طریقے سے چاہے گا اپنی ملکیت میں تصرف کرے گا۔ تو غلامی اتنی خطرناک چیز ہے، بلکہ غلامی کا توق ایسا خطرناک ہے کہ طاقتور کو بھی کمزور بنائے گا۔ آزادی ایک نعمت ہے، اور اس کی مثال ایک آکسیجن کی طرح ہے۔ جس طریقے سے ایک آدمی کی زندگی کو بچانے کے لیے آکسیجن کی ضرورت پڑتی ہے، اور سانس لینے کے لیے آکسیجن کے بغیر وہ آدمی سانس نہیں لے سکتا ہے، اس کا دم گھٹنے لگتا ہے، اس طریقے سے آزادی یہ معاشرے کے لیے ایک آکسیجن ہے۔ جب اس معاشرے کی اس آزادی اور اس آکسیجن کو چھین لیا جاتا ہے تو پھر معاشرے کا دم بھی پھر اندر گھٹنے لگتا ہے، اور معاشرہ بے بس ہو جاتا ہے۔ یہ اتنی بڑی نعمت ہے آزادی، اتنی بڑی نعمت کے یاد کے طور پر 15 اگست یوم آزادی کے عنوان پر منایا جاتا ہے، لیکن میرے بھائیو ہمیں پتا ہے کیا؟ ہم جانتے ہیں ہماری تاریخ، ہمارا اتہاس، اتنی بڑی نعمت کے پیچھے کن لوگوں کی اور کن علماء کی اور کن اسلافوں کے اسلاف کی قربانیاں لگی؟ اور یہ آزادی ملی، اس نعمت کے حاصل کرنے کے لیے خون کی ندیاں بہی ہیں۔ ہمارے علماء کرام نے اسی نعمت کے حصول کے لیے خوشی کے ساتھ میں پھانسی کے فندوں کو گلے سے لگایا ہے، یہی نعمت کے حصول کے لیے ہمارے اسلاف نے اور ہمارے علماء نے اپنی بیویوں کو بیوہ کیا تھا، اور بچوں کو تڑپتی حالت میں چھوڑا ہے، اور اپنے جان و مال کی قربانیاں لگا کر امت کو آزادی کی نعمت سے نوازا ہے۔ اس آزادی کی تاریخ کو اتنی مختصر نہیں ہے میرے بھائیوں کہ صرف 30-40 منٹ میں ہمیں سمجھ میں آ جائے، ایک دردناک داستان ہے اس کے پیچھے۔ تو جب آدمی پڑھے گا سمجھے گا اس کے رونگٹے کھڑے ہو جاتے ہیں کہ اتنی اتنی بڑی قربانیاں مانگی گئی ہیں اس آزادی کے لیے اور دی ہیں، اور یہی قربانیاں دینے والے صفحہ اول کے اندر ہمارے علماء کرام اور مسلمان ہیں۔ یہ بات یاد رہنی چاہیے، یہ قربانیوں کے اوپر لگنے والا پہلا نام ہمارے مسلمانوں کا ہے، ہمارے اکابرین کا ہے۔ اسی آزادی کی نعمت کو لینے کے لیے ہمارے علماء نے
شاہ عبدالعزیز رحمت اللہ علیہ نے 1772 میں انگریز کے خلاف جہاد کا فتویٰ سب سے پہلے دیا ہے، یہی وہ شاہ عبدالعزیز رحمت اللہ علیہ۔ اور ہم ہی کو درد زیادہ تھا، کیوں؟ اس لیے کہ حکومت مسلمانوں کے ہاتھ سے چھینی گئی تھی، انگریز نے اقتدار جو چھینا تھا وہ مسلم حکمرانوں سے چھینا تھا۔ ہاں، اور جب کسی کے ہاتھ سے اور مسلمان کے ہاتھ سے جب اس کی چیز کو چھینا جائے گا تو سب سے پہلا درد بھی اسی کو ہوگا۔ اور یہی وہ درد تھا کہ صفِ اول میں ہمارے اکابرین نظر آئے، ہمارے اسلاف نظر آئے، مسلمان نظر آئے، کیونکہ ہمارے ہی ہاتھ سے حکومت چھینی گئی تھی۔ اور عام طور پر آزادی کی تاریخ 1857 سے سمجھی جاتی ہے، جبکہ آزادی کی لڑائی تو اس سے پہلے ہی لڑنا شروع ہو چکی تھی۔ اور انگریز کے خلاف اس سے پہلے ہی آزادی کے نعرے لگ چکے تھے۔ سن 1601 میں انگریز ہندوستان کے اندر آیا تھا، یہ اس کا پہلا قدم تھا۔ اور تجارت کی غرض سے آیا تھا، یہ ہم سب جانتے ہیں، ایسٹ انڈیا کمپنی کے نام سے اس نے اپنی تجارت کی بنیاد ڈالی تھی۔ یہ اس کی ابتدا تھی۔ سن 1601 میں انگریز ہندوستان کے اندر آئے، بمبئی کے ساحلی علاقوں میں آ کر یہاں کے مسلم حکمرانوں سے اس نے تجارت کی اجازت مانگی، تو اس کی چمک دمک کو دیکھ کر اس زمانے کے حکمرانوں نے اس کو تجارت کی اجازت دے دی، اور اس نے مختلف علاقوں میں آہستہ آہستہ مختلف جگہوں پر مختلف صوبوں میں اپنے تجارت کے مرکز قائم کیے۔ اور انگریز کو اپنی تجارت جمانے میں تقریباً 100 سال لگے۔ سو سال تک یہ لوگ اپنی تجارت کی فکر میں رہے۔ سن 1601 سے لے کر سن 1700 تک، اور ان 100 سالوں کے اندر انگریز نے اپنے تجارتی قدم کو بہت اچھی طریقے سے جما دیا۔ جب انگریز نے دیکھا کہ تجارت کے اعتبار سے ہم مضبوط ہو چکے ہیں، یاد آ اور ایک قدم آگے بڑھانا چاہیے ہمیں، لہذا سن 1701 سے انگریز نے انتظامی امور میں دخل دینا شروع کر دیا۔ ظاہر میں تجارت کا نام تھا، لیکن اس کی نیت یہ تھی کہ ہمیں اس ملک پر قبضہ کرنا ہے، کیونکہ تجارت کے اعتبار سے اور معیشت کے اعتبار سے یہ لوگ اب مضبوط ہو چکے تھے، بلکہ اس وقت تک کئی جگہوں پر ایسٹ انڈیا کمپنی کے پرچم لہرا رہے تھے۔ تو سن 1701 سے اس نے یہ کام شروع کیا، ایک قدم اور آگے بڑھایا تاکہ ملک پر قابض ہو چکے اور ملک پر قبضہ کر چکے کر سکے۔ اس نیت سے وہ چلتے رہے، آگے بڑھتے رہے۔ سن 1740 تک 4 مختلف صوبوں کے وہ گورنر بن گئے اور اس پر قابض ہو چکے۔ اس زمانے کے حکمرانوں کے اندر سے ایک نام آتا ہے، نواب سراج الدولہ۔
سب سے پہلا قدم انگریز کے خلاف اگر کسی نے اٹھایا ہے تو یہی وہ مسلمانوں کی تاریخ ہے۔ اس ہندوستان کو غلامی کی زنجیر سے نکالنے کے لیے اور انگریزوں کے ظلم و ستم سے آزادی دینے کے لیے جس مسلم حکمران نے پہلا قدم اٹھایا وہ نواب سراج الدولہ ہے۔ سن 1757 میں انگریز کے مقابلے کے لیے نکلے ہیں بادشاہ۔ لیکن چونکہ بدقسمتیاں لگی رہتی ہے، ہر زمانے میں ایسے منافقین لوگ موجود ہوتے ہیں جو مسلمانوں کا حلیہ بنا کر مسلمانوں کی ہی جڑوں کو کاٹنے کی کوشش کرتے رہتے ہیں اور مسلمان ہی کو کھوکھلا کرنے کے در پہ رہتے ہیں۔ ایسا منافق سراج الدولہ کے لشکر میں تھا، اس کا وزیر تھا جس کو میر جعفر کے نام سے یاد کیا جاتا ہے۔ میر جعفر کو انگریز نے لالچ دی کہ بنگال کا اقتدار تیرے ہاتھ میں رہے گا تو اس جنگ کی پوری کایا پلٹ دے۔ تو نواب سراج الدولہ سے میر جعفر نے غداری کی، نتیجہ یہ نکلا کہ یہ جنگ انگریز کے حق میں گئی اور آخر پلاسی کی جو جنگ کہی جاتی ہے، یہی جنگ پلاسی کے مقام پر جو لڑی گئی تھی، وہی نواب سراج الدولہ نے یہی جنگ لڑی اور اس کی میر جعفر کی منافقت کی وجہ سے اور اس کی غداری کی وجہ سے میر نواب سراج الدولہ کو شکست اٹھانی پڑی۔ اور جو منافقین ہوتے ہیں، جو غدار ہوتے ہیں، ان کے ہاتھ میں ویسے کچھ آتا نہیں ہے، بظاہر لگتا ہے کہ کچھ آئے گا۔ بنگال کا اقتدار لینے کے لیے انگریز کا ساتھ دینے والا یہی میر جعفر، اس کے پاس بھی بنگال کا اقتدار پھر رہا نہیں۔ ہاں، وہی چند دنوں کے اندر اس کے ہاتھ سے نکل کر اس کے داماد کے ہاتھ میں آیا، میر قاسم کے ہاتھ میں۔ اور سن 1764 کے اندر اس کے بھی ہاتھ سے نکل کر انگریز نے بہار اور بنگال پر قبضہ کر لیا۔ ہاں، اس کا نام تاریخ کے اندر غداروں کے ساتھ میں آج بھی لیا جاتا ہے۔ اس کے بعد سن 1772 کے اندر شاہ ولی اللہ محدث دہلوی رحمۃ اللہ علیہ کے لخت جگر اور بڑے زبردست عالم شاہ عبدالعزیز محدث دہلوی رحمۃ اللہ علیہ نے سن 1772 میں انگریز کے خلاف جہاد کا فتویٰ دیا۔ شاہ عبدالعزیز محدث دہلوی رحمۃ اللہ علیہ کے اس فتوے کا نتیجہ یہ ہوا کہ لوگوں کے جذبات بلند ہو گئے اور لوگ سمجھ گئے کہ انگریز اپنی تجارت کو نام دے کر اپنی تہذیب کو یہاں پر بٹھانا چاہتا ہے اور ہم سے ہمارا دین چھیننا چاہتا ہے۔ لہذا لوگوں نے بھی اس فتوے پر لبیک کہا۔ اور اس کے بعد کی جتنی جنگیں لڑی گئی، جتنی تحریکیں چلائی گئی، اس ساری تحریکوں کا اصل لب لباب شاہ عبدالعزیز محدث دہلوی رحمۃ اللہ علیہ کا سن 1772 کا یہ جہاد کا فتویٰ ہے جو انگریز کے خلاف دیا تھا۔ اس کے بعد سن 1792 کے اندر سلطان ٹیپو نے انگریزوں کے خلاف جنگ لڑی، حیدر علی کے بیٹے سلطان ٹیپو رحمۃ اللہ علیہ۔ عام طور پر سلطان ٹیپو شہید رحمۃ اللہ علیہ کو غلط طریقے سے لوگوں کے سامنے پیش کیا جاتا ہے،
لیکن یہ ایسے بادشاہ گزرے ہیں جن کے دل کے اندر دین کا درد تھا۔ تاریخ کے اندر لکھا ہے کہ زندگی میں کبھی تہجد نہیں گئی، ہاں بادشاہ ہے لیکن کبھی تہجد نہیں گئی۔ میسور کے اندر سلطان ٹیپو شہید رحمت اللہ علیہ نے جب جامع مسجد بنائی تو اس وقت اعلان کروایا تھا کہ اس مسجد کے اندر سب سے پہلی نماز وہ آدمی پڑھائے گا جو صاحب ترتیب ہوگا۔ صاحب ترتیب اس کو کہا جاتا ہے جس کی زندگی میں پانچ نمازوں سے زیادہ نمازیں نہ گئی، ہاں اس کو صاحب ترتیب کہا جاتا ہے۔ پوری زندگی کے اندر پانچ نماز سے زیادہ نمازیں چھوٹی ہی نہ۔ تو میسور کی جامع مسجد جب تعمیر ہوئی تو سلطان ٹیپو نے یہ اعلان کروایا ہے کہ آج وہ آدمی نماز پڑھائے گا جو صاحب ترتیب ہو۔ لوگوں کا بڑا مجمع تھا، اس میں علماء بھی تھے، عوام بھی تھی، لیکن کوئی پورے مجمع میں سے ایسا نہیں نکلا جو صاحب ترتیب ہو۔ سلطان ٹیپو آگے بڑھے اور مصلے پر کھڑے رہ کر یہ اعلان کیا کہ میں رب کو حاضر ناظر رکھ کر کہتا ہوں میری زندگی میں پانچ نماز سے زیادہ نماز نہیں گئی، میں صاحب ترتیب ہوں۔ یہی وہ سلطان ٹیپو جس کے سامنے انگریز لرزتا تھا اور کانپتا تھا۔ تاریخ کے اندر لکھا ہے کہ سلطان ٹیپو کے ہوتے ہوئے انگریز کی طاقت نہیں تھی کہ ملک ہندوستان پر قبضہ کر سکے، یہ دبدبا انگریزوں کے دلوں میں بیٹھا ہوا تھا۔ ہاں یہ تاریخ کا یہ جملہ سلطان ٹیپو ہی کا ہے کہ گیدڑ کی سو سالہ زندگی سے شیر کے ایک دن کی زندگی بہتر ہے۔ یہ جملہ اسی بادشاہ نے کہا تھا، گیدڑوں کی طرح سو سال تک جینا ہاں یہ کمال نہیں ہے، شیر کی طرح ایک دن جی کر دکھانا یہ اصل کمال ہے۔ اور یہ انگریز کے دل کے اندر یہ دبدبا کہاں سے آیا تھا؟ ہاں اس بادشاہ کی ایمانی پاور، اس کی شجاعت، اس کی بہادری تھی۔ لیکن آج تاریخ کے اندر ایسے نیک دل بادشاہ کو بھی کچھ الگ ہی انداز سے یاد کیا جاتا ہے اور الگ تصورات اور تاثرات پیش کیے جاتے ہیں، بلکہ صرف یہی بادشاہ نہیں، مسلم حکمرانوں کو ظالم بنا کر پیش کیا جا رہا ہے۔ تاریخ کے ساتھ میں اتنی بڑی خیانت ہو رہی ہے۔ اور ہم بھی ہماری تاریخ سے ناواقف ہیں، نتیجہ یہ نکلتا ہے کہ ہم بھی ایسی غلط تاریخ کو بھی قبول کرتے چلے جاتے ہیں کہ صحیح تاریخ کیا ہے مسلمان کی۔ ہاں ہے، سن 1792 کے اندر سلطان ٹیپو نے کل چار جنگیں لڑی انگریز کے خلاف۔ یہ سن 1792 کے اندر بڑا مقابلہ ہوا سری رنگا پٹنم کے اندر، لیکن اس میں بھی اتفاق ایسا کہ میر جعفر کی اولاد سلطان ٹیپو کے لشکر میں بھی موجود تھی، جس کو میر صادق کہا جاتا ہے۔ انگریز نے اس کو بھی لالچ دی، 900 مربع زمین کا مالک بنایا جائے گا تو جنگ کی کایا پلٹ دے۔ منافقین ہر زمانے میں ہوا کرتے ہیں، ہاں مسلمانوں کے اندر ہی ہوا کرتے ہیں۔ جو ایمان فروش ہوتے ہیں،
جو ضمیر فروش ہوتے ہیں، جو نبی کی امت کے ساتھ میں کھلواڑ کرتے ہیں، دنیا کا نشہ ایسا چڑھا ہوا ہوتا ہے کہ دنیا کے نشے کے اندر اپنے ضمیر کو بھی بیچتے، اپنے ایمان کو بھی بیچتے ہیں۔ عہدوں کا نشہ اور سطح کا نشہ ایسا چڑھا ہوا ہوتا ہے کہ اسی نشے کے اندر سب کچھ بیچ ڈالتے ہیں، اور مسلمان کے پیٹ پر خنجر گھومتے رہتے ہیں۔ ایسے ہوتے ہیں، اور یہ آستین کے سانپ ہیں جو ہمارے اندر چھپے رہتے ہیں۔ تو ایسی گدار اولاد اور میر جعفر کی، اور ایسی منافق اولاد میر جعفر کی، میر صادق کے نام سے سلطان ٹیپو شہید رحمت اللہ علیہ کے لشکر میں موجود تھی۔ اس نے بھی گداری کی، نتیجہ یہ نکلا کہ سلطان ٹیپو کو جام شہادت نوش کرنا پڑا۔ اور انگریز نے پلاسی اور سریرنگا پٹنم کے اوپر مکمل طور پر، یعنی کہ دونوں جنگوں کو جیت کر قبضہ کر لیا، تو انگریز سوچ میں پڑ گیا کہ ہمارے خلاف یہ بار بار تحریکیں اٹھتی ہے، لہذا اس کا علاج ضروری ہے تاکہ ہمارے سامنے کوئی سر اٹھانے والا نہ ہو۔ اور ان کو اس طریقے سے دبا دیا جائے اور بے بس کر دیا جائے کہ ہمیشہ کے لیے ان کی اٹھی گردنیں جھک جائے۔ اس ناپاک سازش اور ناپاک سوچ کے اندر انگریز ڈوبا ہوا تھا اور سوچ رہا تھا کہ کیا کرنا چاہیے۔ تو سن 1824 کے اندر انگریز نے سوچا، براہ راست اگر ہم ظلم کریں گے تو ہمارا نام خراب ہوگا، لہذا اس نے ہتھیار کھڑا کیا اور رنجیت سنگھ کے نام سے پنجاب کا ایک گورنر بنا۔ یہ سن 1824 کی بات۔ سن 1824 میں رنجیت سنگھ یہ انگریز کے اشارے پر اس کو گورنر بنایا گیا، اور اس لیے بنایا گیا تاکہ مسلمانوں کا وہ برا حشر کرے تو ہمیشہ کے لیے ان کی آوازیں دب جائے۔ ہوا بھی ایسا ہی، پنجاب کا گورنر بننے کے بعد رنجیت سنگھ نے مسلمانوں کا وہ برا حشر کیا کہ جب یہ تاریخ پڑھی جاتی ہے تو آدمی کے رونگٹے کھڑے ہو جاتے ہیں۔ ہاں، اس ملک کے لیے مسلمان نے اپنی جان کا نذرانہ اس انداز سے پیش کیا ہے۔ یہی وہ ملک کہ جس ملک کے اندر آج مسلمان کو دوسرے نمبر کا شہری سمجھا جاتا ہے، یہی وہ ملک ہے جس ملک میں مسلمانوں کو اور ان کے، یعنی کہ ان کا الگ انداز سے تصور پیش کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ پنجاب کا گورنر بننے کے بعد رنجیت سنگھ نے علماء کو قتل کر دیا، مسلمانوں کو قتل کیا، ان کی جائیداد کو لوٹ لیا، ان کی ملکیتوں پر قبضہ کر دیا، ان کی عورتوں کی بے حرمتی کی، اور وہ کام کیے کہ جو آدمی تصور نہیں کر سکتا ہے، سوچ نہیں سکتا ہے۔ لگاتار 2 سال تک مسلمانوں کو تختہ مشق بنائے۔ بالآخر سید احمد شہید رحمت اللہ علیہ نے سن 1827 کے اندر
جب یہ دیکھا کہ اس طریقے سے پریشانیاں ہیں، مصیبتیں ہیں، مسلمانوں کے دین کو چھیننے کی کوشش کی جا رہی ہے، تو حضرت نے سوچا کہ اب وقت آ چکا ہے کہ اب قربانی دینی ہی پڑے گی۔ لہذا سید احمد شہید رحمۃ اللہ علیہ اپنے شاگرد شاہ اسماعیل شہید رحمۃ اللہ علیہ کے ساتھ میں، 1000 ان کے شاگرد تھے ساتھ میں اور 10000 مریدین تھے، ان کو لے کر انگریز کے مقابلے کے لیے نکلے۔ سن 1827 کے اندر، اور پہلا حملہ یہ ہوا پشاور کے اندر، پہلے ہی حملے میں پشاور کو فتح کر دیا، اور سید احمد شہید رحمۃ اللہ علیہ کے لشکر کو جیت ملی، فتح ملی۔ تو شاہ اسماعیل شہید رحمۃ اللہ علیہ نے پشاور کی چوک پر کھڑے ہو کر اعلان کیا کہ آج سے شریعت کا قانون چلے گا اور شراب پر پابندی ہوگی، یہ اعلان ہوا۔ وہاں سے آگے بڑے قدم، اکوڑا کھٹک سے ہوتے ہوئے بالاکوٹ جانا تھا، تو پنجاب کے گورنر رنجیت سنگھ کو پتا چلا کہ ان کے قدم آگے بڑھتے ہیں، لہذا اس نے پیغام بھیجا کہ کام کیجئے۔ سید احمد شہید رحمۃ اللہ علیہ کے لشکر پر یہ پیغام بھیجا کہ جہاں تک آ چکے ہیں وہاں تک تمہارا علاقہ، اس کے بعد کا میرا علاقہ، جنگ ختم کر دے۔ سید احمد شہید رحمۃ اللہ علیہ نے رنجیت سنگھ کو دو ٹوک جواب دیا اور بڑا زبردست جواب دیا، اور یوں پیغام بھیجا کہ میں زمین کے لیے نہیں نکلا، میں ملک حاصل کرنے کے لیے نہیں نکلا ہوں، میں نبی کی امت کے دین کی حفاظت کے لیے نکلا ہوں، لہذا میرا قدم اب آگے ہی بڑھے گا، یا تو مجھے فتح نصیب ہوگی یا تو ہم جام شہادت پیئیں گے۔ جب یہ بہادرانہ جملہ سنا، جب بے باک آواز کی صدا جب سنی رنجیت سنگھ نے، تو اس نے سوچا کہ مقابلہ کرنا ہی ہوگا، وہ بھی انگریز کے اشارے پر اپنے لشکر کو لے کر بالاکوٹ کے قریب پہنچ گیا۔ سید احمد شہید رحمۃ اللہ علیہ کا لشکر بالاکوٹ کے اندر پڑاؤ ڈالے ہوئے تھا، تو اس یعنی کہ جو دیہات کے جو لوگ تھے ان کو انگریز نے لالچ، آئے لشکر نے لالچ دی دشمن نے، اور لالچ دے کر مسلمان کے لشکر کی پوری اندر کی معلومات حاصل کی۔ اتفاق ایسا کہ سید احمد شہید رحمۃ اللہ علیہ کو تہجد کی نماز میں تہجد پڑھتے ہوئے انگریز نے شہید کر دیا۔ تو ان کے شاگرد نے یعنی شاہ اسماعیل شہید رحمۃ اللہ علیہ نے ذمہ داری کو نبھایا اور انگریز سے جنگ شروع کی، دشمن سے لڑنا شروع کیا۔ اور بڑا عجیب معاملہ ہوا کہ شاہ اسماعیل شہید رحمۃ اللہ علیہ بھی شہید کر دیے گئے، لیکن تاریخ کے اندر ایک عجیب واقعہ لکھا ہے کہ جو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے عاشق ہوا کرتے ہیں وہ کیسے، ان کے دلوں میں کیا عشق بھرا ہوتا ہے۔ شاہ اسماعیل شہید رحمۃ اللہ علیہ کو جب دشمنوں نے گھیر لیا، اس وقت ایک سکھ نے نبی کی شان میں گستاخی کے الفاظ کہہ دیے، شاہ صاحب کا خون گرم ہو گیا، برداشت نہیں کر سکے، اور ظاہر سی بات ہے نبی کی شان میں گستاخی کوئی بھی برداشت نہیں کر سکتا ہے، فوراً قسم کھا لی دشمن کے گھیرے میں ہوتے ہوئے کہ جب تک تجھے قتل نہیں کروں گا تب تک میں نہیں مروں گا، یہ قسم کھائی کہ دشمن نے تلوار چلائی
شاہ اسماعیل شہید رحمۃ اللہ علیہ کا سر تن سے جدا ہو گیا، قسم پوری نہیں ہوئی۔ اب دیکھیے اللہ کے بندوں کی، اللہ تعالیٰ قسمیں کیسے پوری کرتا ہے۔ جب سر تن سے جدا ہو گیا تو بھی شاہ اسماعیل شہید رحمۃ اللہ علیہ کا جسم اس سکھ کے پیچھے دوڑ رہا تھا، قسم کھائی تھی نا کہ نبی کے گستاخ کو جب تک قتل نہیں کریں گے تب تک مریں گے نہیں۔ جسم پیچھے بھاگ رہا ہے دشمن کے پیچھے، سکھ اور یہ گستاخ آگے آگے بھاگ رہا ہے۔ جب اس نے دیکھا تو وہ ڈر گیا، یہ کیا ماجرا ہے، بغیر سر کا میرے پیچھے ایک جسم بھاگا ہوا آ رہا ہے۔ وہ ڈر کے مارے گرا اور اللہ نے قسم اس طریقے سے پوری کی کہ خنجر اٹھا ہوا تھا، شاہ اسماعیل شہید رحمۃ اللہ علیہ کا مبارک جسم اس سکھ کے جسم کے اوپر اور اس کے سینے پر گرا، شاہ صاحب کا خنجر اس کے سینے میں گھسا، پہلے وہ مرا بعد میں شاہ صاحب کی جان پرواز کی۔ حدیث پاک کے اندر آتا ہے کہ اللہ کے کچھ بندے ایسے ہوتے ہیں کہ جب قسم کھا لیتے ہیں تو اللہ ان کی قسموں کو پورا کر دیتا ہے۔ حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں آتا ہے کہ ایک مرتبہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں پہنچے، حضور سحری تناول فرما رہے تھے۔ حضرت بلال نے کہا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، سحری کا وقت ختم ہو چکا ہے، صبح صادق ہو چکے، یعنی اب سحری نہیں کھا سکتے۔ اطلاع دی، حضرت بلال کو پتہ نہیں تھا کہ حقیقت میں سحری کا وقت ختم نہیں ہوا ہے، لیکن پھر بھی حضور صلی اللہ علیہ وسلم کھانا تناول فرماتے رہے، رکے نہیں حضرت بلال کے کہنے سے۔ تو حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا یا رسول اللہ، میں قسم کھا کے کہتا ہوں صبح صادق ہو چکی ہے۔ جب یہ جملہ کہا تو حضور نے لقمان نیچے رکھ دیا۔ تو حضرت بلال، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت بلال سے فرمایا، بلال ہاں صبح صادق نہیں ہوئی تھی لیکن تو نے قسم کھائی، اللہ نے تیری قسم کو لاج رکھ کر صبح صادق کا وقت ہو چکا ہے۔ یہ اللہ کے بندے ہوتے ہیں، جب اس طریقے سے قسمیں کھاتے اللہ ان کی قسموں کو پورا کر دیتے۔ خیر میرے بھائیو، یہ تو کچھ بھی تاریخ نہیں ہے، آئندہ جمعہ کو میں آپ کے سامنے اور کچھ تاریخی پہلو آپ کے سامنے لانے کی کوشش کروں گا، تاکہ ہمیں پتہ چلے کہ اس ملک کی آزادی کے اندر سب سے پہلا قدم دشمن کے خلاف جس کا اٹھا ہے اس کا نام سر فہرست مسلمان ہی ہے، اور مسلمان نے اس ملک کو آزاد کیا ہے۔ اگر یہ مسلمان نہ ہوتا تو ہو سکتا ہے یہ ملک غلامی کی زنجیر سے پھر نہ نکلتا۔ اللہ تعالی ہمیں صحیح معنوں میں صحیح سمجھ عطا فرمائے۔ واخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔ Thank you.